ایک بزرگ جاتا ہے حجام کی دکان کے اوپر، اور وہ آرام سے اس کی کرسی کے اوپر بیٹھ جاتا ہے، بزرگ جو ہوتا ہے، اور حجام جو ہے نا بزرگ کے چہرے کے اوپر نورانیت دیکھ کے اس کا جو چہرہ ہے، جو دل ہے، وہ کھلا ہوا اسے لگتا ہے، وہ چپکے سے نا اپنی بات کو چھیڑتا ہے، اپنی بات کرتا ہے بزرگ کے سامنے۔ بات کیا کرتا ہے؟ بات یہ کرتا ہے کہ بزرگ کو کہتا ہے کہ یار میں نا نعوذ باللہ کہ میں اللہ کو نہیں مانتا، اگر اللہ ہوتا تو یہ پریشانیاں، یہ غم، یہ دکھ، یہ مصیبتیں یہ نہ ہوتی، اللہ پاک پناہ دے۔ تو یہ حجام جو ہے نا یہ بزرگ کو کہتا ہے۔ اچھا، بزرگ جب وہ اپنا خط بنوا لیتا ہے تو بزرگ جو ہے نا وہ کہتا ہے کہ میں تجھے نہیں مانتا، تیرے وجود کو نہیں مانتا۔ جو حجام ہے نا وہ کہتا ہے کہ یہ بھلا کوئی بات ہے کرنے والی؟ بزرگ کہتا ہے یہی تو بات ہے کرنے والی، تیرا وجود ہی نہیں ہے، تو ہے ہی نہیں، تو بس۔ اچھا، وہ جو حجام ہوتا ہے نا وہ بزرگ کو کہتا ہے کہ اچھا بھلا مجھے یہ بتائیں کہ مجھے آپ کیوں نہیں مانتے، میرے وجود کو کیوں نہیں مانتے، میں تو آپ کے سامنے ہوں۔ تو وہ بزرگ کہتا ہے کہ یہ جو ایک بندہ بیٹھا ہے سامنے بیٹھا ہوتا ہے حجام کی دکان کے سامنے، اس کے لمبے لمبے بال ہوتے ہیں، تو یہ آپ کو نظر آتا ہے یا یہ نظر آ رہا ہے آپ کو؟ تو وہ حجام کچھ شش و پنج میں آ جاتا ہے، اس کی بات جو ہے نا بزرگ کی وہ سمجھ نہیں سکتا۔ حجام کہتا ہے کہ مجھے آپ کی باتیں جو ہے نا وہ سمجھ نہیں آ رہی۔ تو وہ بزرگ کہتا ہے کہ اس کے جو لمبے لمبے بال ہیں آپ کو سمجھ نہیں آتی، آپ کو نظر نہیں آتا، میں اس کے بال بناؤں؟ تو وہ جو حجام ہے نا وہ کہتا ہے کہ میں اس کو گھسیٹ کے لے آؤں، یا اس کو نہیں پتہ یہ حجام کی دکان ہے، یہ خود ہی آ جائے، یہ تو رابطہ ہی نہیں کرنا چاہتا، یہ تو مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتا، یہ تو آتا ہی نہیں ہے۔ تو بزرگ کہتا ہے کہ بس یہ ہوئی نا بات، جب بندہ خود رب کے ساتھ رابطہ ہی نہیں رکھنا چاہتا، رب سے ملاقات ہی نہیں کرنا چاہتا، پانچ وقت اذان ہوتی ہے، جب بندہ اپنے رخ کو چینج کر لیتا ہے تو پھر اس بھوتنی کو، اس بھوتنی دیکھو تو ظاہر ہے اللہ پاک کہاں نظر آئے گا، ظاہر ہے اس کو نہیں نظر آئے گا۔ تو اب جو حجام تھا اس کو سمجھ آئی کہ ہاں یہ بندہ جو ہے نا مجھ سے رابطہ نہیں کرنا چاہتا، اس کا مطلب ہے میں اللہ سے رابطہ ہی نہیں کرنا چاہتا۔ تو پیارے بھائیو، جب آپ اور میں اللہ سے رابطہ نہیں رکھیں گے تو ظاہر ہے دکھ، غم، پریشانی، غربت یہ سب چیزیں آئیں گی۔ اللہ پاک کی قسم، اللہ رب العزت پتہ نہیں، مجھے تو یہ بھی سمجھ نہیں آتی، 24 گھنٹے کہوں، 12 گھنٹے کہوں، 48 گھنٹے کہوں، ہر وقت میرے رب کے رحمت کے دروازے، ہر وقت میرے رب کی رحمت کے دروازے کھلے ہیں، اور وہ چھم چھم چھما چھم میرے رب کی رحمت برس رہی ہے آپ اور مجھ جیسے نکموں کے اوپر۔ بس سمجھ نہیں آتی، ہم لینے والے نہیں بن رہے، ہمیں مانگنے کا طریقہ ہی نہیں آ رہا۔ میرے خیال میں آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ نماز پنجگانہ ادا کیجئے، والدین کی خدمت کیجئے، اور ہمسایوں کا رکھے خاص خیال، اور سیرت نبی کو فالو کریں۔ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔